ایوانوں میں گونجے گا کیا لبئی یا رسول اللہ ہر باطل سن کر بھاگے گا لبئی یا رسول اللہ ہر پاکستانی دے گا صدا لبئی یا رسول اللہ لبئی یا رسول اللہ لبئی یا رسول اللہ محمد عربی کا دین آیا محمد عربی کا دین آیا محمد عربی کا دین آیا محمد عربی